السلام علیکم دوستو، میں ہوں حبیب اللہ اور آپ دیکھ رہے ہیں مائی اردو ٹی وی حبیب اللہ۔ روزے کی وجہ سے ہاتھ ہولا رکھا تھا، ویڈیو کا غلط مطلب مت نکالیں، چیئرمین صاحب کا تحریک انصاف سے کوئی تعلق نہیں۔ میں چم چم یار مناواں گی باویں کرسی دی بازی لگ جاوے، مشکل کی اس گھڑی میں ہم چیئرمین نیب کے ساتھ ہیں۔ ضروری نہیں کہ کسی ملک کو صرف مزائل کے ساتھ تباہ کیا جائے، کبھی کبھی شیشے کا مرتبان بھی ملک کو تباہ کر دیتا ہے۔ آج کے دور میں سب سے مضبوط رشتہ انگوٹھے اور ٹچ موبائل کا ہے۔ میری سائنس کی بدولت ایک وقت ایسا آئے گا جب پاکستانی پوری دنیا پر راج کریں گے، کیونکہ باقی دنیا والے چاند پر پہنچ چکے ہوں گے۔ پرانی فلموں کی طرح اگر بے عزتی ہونے سے دل کا دورہ پڑتا تو خان صاحب 9 ماہ میں 10 بار مر چکے ہوتے۔ کئی سال کی تحقیق کے بعد یہ بات سامنے آئی ہے کہ ٹرین کبھی پنکچر نہیں ہوتی، ڈالر کے ساتھ اگر وٹا باندھ دیں تو وہ نیچے آ جائے گا، ڈالر جتنا بھی اوپر چلا جائے یوتھیوں کی بے غیرتی کو کراس نہیں کر سکتا، اور اسٹاک ایکسچینج جتنی بھی گر جائے یوتھیوں سے زیادہ نہیں۔ سو لائک ویری مچ۔